کہ ان کی مہک نے دل کے جب آپ آئے جب آپ بیٹھے ہیں کوئی ضروری نہیں کہ ایک ہی آدمی انعام دے رہا ہے ایک ہی آدمی نعرہ لگا رہا ہے آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ بھی سبحان اللہ ماشاء اللہ کہیں میرے ساتھ اس کو مت کیجیے گا جس طرح میں شروع میں جس طرح آپ نے کیا تھا ان کا چھوڑ دیجیے مرضی کے مالک ہیں مگر گلاب کا پھول ہے اس کا احترام کرنا چاہیے پوری رات آپ سے سنے کے بعد
आएगा, इससे बड़ा शेर नहीं आ रहा क्या? आला हजरत के सच्चे आशिक रसूल का नाम है, आला हजरत कहते हैं अल्लाह क्या जगन में असर चल दिए हैं।
बुला दिए जिस राह चल दिए हैं जिंदाबाद जिंदाबाद तकबीर अल्लाहू अकबर
Just say that.